हमारा सर कटे कट जाए लेकिन कट नहीं सकता। अली के मानने वाले खुदारी न छोड़ेंगे, हम अपनी जान दे देंगे, आजादारी न छोड़ेंगे, हम अपनी जान दे देंगे। हम अपनी जान दे देंगे, आजादारी न छोड़ेंगे, हम अपनी जान दे देंगे, आजादारी न छोड़ेंगे। जान दे देंगे, खुदा का दीन बाकी, मुस्तफा की शान बाकी है, हुसैनी मजलिसों से जज़्बा ईमान बाकी है, रखेंगे मस्जिद आबाद, बीमारी न छोड़ेंगे, हम अपनी जान दे देंगे, हम अपनी जान दे देंगे, आजादारी न छोड़ेंगे। हमारा सर कटे कट जाए लेकिन झुक नहीं सकता, अली के मानने वाले खुदारी न छोड़ेंगे, हम अपनी जान दे देंगे, हम अपनी जान दे देंगे। जिस तरीके से आज यौम अशूरा के मौके पे आज भी आपने भी यहाँ पे एक पानी वानी का एहतमाम किया है, तो इस हवाले से आप बताइए। हमारे हक बनता है कि हम इस अमेरिका के साथ आज उनके साथ दुख है, उनके साथ
چارا بچارا کھڑے ہیں، ان کو پانی کی ضرورت پڑتی ہے، یہ لوگ آج بھوکے رہتے ہیں، ان کو پانی کی ضرورت پڑتی ہے، یہ ایک بڑا جلوس کا اہتمام کرتے ہیں، تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ان لوگوں کی تابع داری کریں، ان کو پانی وانی پلائیں، تو اسی وجہ سے ہم نے بھی یہاں پہ ایک اسٹال لگایا ہوا ہے تاکہ ان لوگوں کی خدمت کریں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ جس طریقے سے آپ نے دیکھا یہاں پہ سٹالز لگے ہوئے ہیں اور پانی کے، مزمل صاحب آج آپ نے یہاں پہ سٹال لگایا، تو اس حوالے سے آج یوم عاشورا انہی کا دین نہیں مطلب بالکل ہمارے مسلمانوں کا، ہر کسی مسلمان کا دین ہے، اس حوالے سے بتائیے۔ ہم نے جو ہے بالکل بھائی چارہ سمجھ کے جو گیا ہے، کیونکہ بہت سے جو ہے تفرقات ہیں ہمارے دنیا میں بھی چل رہے ہیں، سب لوگ بٹے ہوئے ہیں، طرح طرح کے جو ذات ہم کہیں گے یا کاسٹ میں ہم کہیں گے تو فرقے ہم کہیں گے، مگر ہم یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ ہم ایک ہیں اور ہمیں کوئی توڑ نہیں سکتا، تو اسی حوالے سے جو ہے ہم بہت بہت شکریہ آپ کا۔ جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ لائیو تصویروں میں کہ کس طریقے سے یہاں پہ جموں کشمیر پولیس کے ساتھ ساتھ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور باقی جتنے بھی جو ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی بات کرے یا باقی سارے ڈپارٹمنٹس کی بات کرے، ہر کوئی یہاں پہ موجود ہے اور یہاں پہ بالکل اس چیز کا اہتمام کیا جا رہا ہے کہ جس طریقے سے مسجد مسجد جس طریقے سے آج یہاں پہ جو پانی وانی کا انتظام کیا ہے، کیونکہ اگر یوم عاشورا کی بات کی جائے تو یہ ہر مسلمان کے لیے یہاں پہ فرض بنتا ہے، اور خاص طور پہ اگر دیکھا جائے تو شیعہ کمیونٹی کے لیے یہاں پہ آپ نے یہاں پہ اہتمام کیا ہے، تو اس حوالے سے بتائیے۔ اگر ہم دیکھیں جو ہماری نیشنلٹی فاؤنڈیشن ہے وہ انٹرفیتھ ہارمونی پہ کام کرتے ہیں، جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ بہت سارے جو بھی مذہبی یہاں پہ تقریبات قائم ہوئی، چاہے کسی بھی مذہب کی یہاں پہ یہ تقریب ہوئی، ہماری نیشنلٹی فاؤنڈیشن ہر جگہ پہ اپنا اسٹال لے کے ان کو ہسٹیٹ ہم نے کیا۔ آج ہم نے دیکھا کہ یوم عاشورا کے دن پہ جب ہم دیکھیں کہ یہاں شیعہ سنی جو ہے ایک ساتھ رہتے ہیں، بہت ساروں سے پرمپرا رہی ہے کہ جب بھی یہاں پہ یوم عاشورا تھا تو یہاں کی سنی برادری نے شیعہ برادران کو بہت طریقوں سے فرسٹریٹ کیا اور کریں گے بھی انشاءاللہ۔ آج ہماری نیشنل فاؤنڈیشن نے یہاں پہ پانی کا اہتمام کیا ہے، جس میں ہم نے جو بھی یہاں پہ محرم پروفیشن میں یہاں پہ جو پارٹسپیٹ انہوں نے کیا ان کو ہم نے پانی سے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں کہ پانی کا بہت ایک اہم رول مانا جاتا ہے، بہت اہم چیز ہے، کیونکہ جو جنگ کربلا میں شہید ہوئے تھے ان کو پانی تک نہیں دیا گیا، تو یہ میسیج ہم یہاں پہ دیتے ہیں کہ ہماری جو فاؤنڈیشن ہے وہ تمام چیزوں کے لیے کام کر رہی ہے، جو انسانیت کے لیے ایک بہت بہت شکریہ۔ یہ ریاض مصدق ہمارے ساتھ موجود تھے۔ جس طریقے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ساتھ چاہے جموں کشمیر پولیس ہو اور خاص طور پہ اگر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی بات کریں، ہر کوئی یہاں پہ موجود ہے اور ہر کسی کا یہی کہنا ہے کہ اگر دیکھا جائے یہ جو یوم عاشورا کے دن پہ ہر کسی کے لیے یہاں پہ یہ بڑا دن منایا جاتا ہے، خاص طور پہ اگر دیکھا جائے جو شیعہ کمیونٹی ہے اس کے لیے۔ بالکل ہمارے ساتھ جڑے رہیے، آپ تک ہم ہر کوئی خبر پہنچاتے ہیں۔